Assalamu alaikum. My name is Salman Ali and today I am going to discuss about Islamic economics. इससे पहले हमने माइक्रो इकोनॉमिक्स, मैक्रो इकोनॉमिक्स, मैनेजरल इकोनॉमिक्स और इकोनॉमिक डेवलपमेंट ऑफ पाकिस्तान के सब्जेक्ट्स का आपको ब्रीफ इंट्रोडक्शन दिया और आज हम इस्लामिक इकोनॉमिक्स का भी ब्रीफ इंट्रोडक्शन आपको देने जा रहे हैं कि इस्लामिक इकोनॉमिक्स होती क्या है. डेफिनेशन ऑफ इस्लामिक इकोनॉमिक्स डिफाइन इकोनॉमिक प्रिंसिपल. हम इस्लामिक इकोनॉमिक्स में इकोनॉमिक प्रिंसिपल को डिस्कस कर रहे होते हैं इन अकॉर्डेंस विद इस्लामिक लॉ, जो इस्लामी कवानीन के मुताबिक तैयार की गए. इस्लामी कवानीन के मुताबिक जो इकोनॉमिक प्रिंसिपल बताए गए हैं, जो इस्लाम ने बताए हैं, हम उसको डिस्कस करते हैं. एंड टेक इनटू अकाउंट्स द मटेरियल, स्पिरिचुअल, सोशल एंड पॉलिटिकल एस्पेक्ट ऑफ ह्यूमन लाइफ. और इंसानी ज़िंदगी का मटेरियल, स्पिरिचुअल, सोशल एंड पॉलिटिकल एस्पेक्ट से भी हम उसका मवाजना करते हैं और डिस्कस कर रहे होते हैं इस्लामिक इकोनॉमिक्स में. ठीक है. Islamic economics as the study of way to solve economic problem in the Islamic framework. इस्लामिक इकोनॉमिक्स के अंदर हम स्टडी करते हैं कि किस तरह से इकोनॉमिक प्रॉब्लम को इस्लामिक फ्रेमवर्क के अंदर रहते हुए हम सॉल्व कर सकते हैं. जितने इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स आज फेस हो रही हैं, इकोनॉमिक इश्यूज हैं, इकोनॉमिक क्राइसिस हैं, उसको इस्लाम के बनाए हुए दायरेकार में रहते हुए, इस्लाम ने जो कवानीन तैयार किए हैं या इस्लाम ने जो फ्रेमवर्क बताया है, उस फ्रेमवर्क में रहते हुए कैसे उसको सॉल्व कर सकते हैं. इस्लामिक इकोनॉमिक्स इज अ स्टडी ऑफ स्केयर रिसोर्सेस. हम इस्लामिक इकोनॉमिक्स में स्केयर रिसोर्सेस को स्टडी कर रहे होते हैं. स्केयर रिसोर्सेस यानी जो रिसोर्सेस हमारे पास कम है, हमारे पास नहीं है, जिनकी कमी है, इसको जिन रिसोर्सेज की, एंड देयर डेवलपमेंट, और उनके डेवलपमेंट के बारे में स्टडी कर रहे होते हैं. इन ऑर्डर टू फुलफिल द नीड्स ऑफ ह्यूमन बीइंग्स अकॉर्डिंग टू इस्लामिक रूल्स, ताकि इंसान की जो नीड्स है उसको पूरा किया जा सके इस्लामिक कवानीन के मुताबिक. इन इस्लामिक इकोनॉमिक्स में हम इसके रिसोर्सेज की और उनके डेवलपमेंट के बारे में स्टडी करते हैं ताकि हम इंसान की जो ज़रूरियात हैं उसको पूरा करें इस्लामिक रूल्स के मुताबिक. इस्लाम ने जो कवानीन बताए हैं उसके मुताबिक इंसान की ज़रूरियात को पूरा करना, ह्यूमन बीइंग की जो नीड्स हैं उसको पूरा करना इसके रिसोर्सेज के होते हुए. ठीक है. इकोनॉमिक सिस्टम एंड कॉन्सेप्ट ऑफ लाइफ. यहाँ हमारे पास 2 कॉन्सेप्ट्स होते हैं. लाइफ के 2 कॉन्सेप्ट्स हैं. एक तो मटेरियलिस्टिक कॉन्सेप्ट है और एक मॉरल कॉन्सेप्ट है. मटेरियलिस्टिक कॉन्सेप्ट क्या है? मैन एज एन एनिमल whose sole object is to satisfy his inborn physical needs and material wants. इंसान जस्ट लाइक एक जानवरों वाली जिंदगी गुजारता है इस तरह से कि वो अपनी जो फिजिकल नीड्स हैं और मटेरियल वांट्स हैं उसको सेटिस्फाई करना चाहता है. बस इस दुनिया में आया ताकि अपनी ख्वाहिशात पूरी करे, जो भी उसकी ख्वाहिश है उसको पूरा करे. एक तो ये कॉन्सेप्ट है. ठीक है. सेकंड कॉन्सेप्ट है मोरल कॉन्सेप्ट. यूनिवर्स हैज नॉट कम इनटू एग्जिस्टेंस इटसेल्फ और इन अ रिजल्ट सम एक्सीडेंट, इट हैज बीन पर्पसली क्रिएटेड बाय अल्लाह. दुनिया खुद ब खुद वजूद में नहीं आ गई है, या किसी हादसे का नतीजा भी नहीं है. इसको खुदा ने एक मकसद के मुतहद बनाया है. मकसद है बिल्कुल. इसके साथ साथ इंसान का भी दुनिया में आने का एक मकसद है. बेमकसद जिंदगी मौत के मुतरादिफ है. यानी कोई मकसद ही नहीं है इंसान का, ये कैसी जिंदगी है? मकसद होना चाहिए. जब खुदा ने दुनिया को एक मकसद के तहत बनाया है तो इंसान को भी एक मकसद के तहत उतारा है. ठीक है. तो इस्लाम ने हमें हमारे पॉलिटिकल और इकोनॉमिकल, सोशल जितने भी हमें इश्यूज आ रहे हैं उन सबको डिस्कस किया इस्लाम ने. एक कंप्लीट सोशल, पॉलिटिकल, इकोनॉमिकल सिस्टम है इस्लाम.
صرف نماز روزے کے بارے میں نہیں بتاتا اسلام، ایک کمپلیٹ سسٹم ہے. جبھی تو اس کو بولا گیا کہ ایک مکمل دین ہے، خامی نہیں ہے اس میں کسی چیز کی. اگر کوئی چیز نہیں مل رہی تو ہمارا قصور ہے، ہمیں نہیں نظر آئی وہ. یعنی اسلام نے آپ کو اکنامک سسٹم ڈیفائن کیا ہوا ہے، آپ کو پولیٹیکل سسٹم بتایا ہوا ہے، آپ کو ایک ایک چیز آپ کو اسلام نے کلیئر کر دی ہے. اچھا، جب ہم تو اسلامک اکنامکس کی بات کر رہے ہیں، تو اسلامک اکنامکس میں یہ جو کانسیپٹ ہیں وہ بھی ہمیں اسلام سے لینے ہیں. تو پھر وہ اسلامک کانسیپٹ جو ہمیں اسلام سے لینے ہیں تو اس کی سورس کیا ہے، کہاں سے لیں گے ہم وہ سورس آف اسلامک اکنامکس؟ اب آپ کو سیلز، پرچیز، کمپٹیشن، انڈسٹریز، جی، مینوفیکچرنگ، ٹریڈنگ، سروسز، اور جتنے بھی اکنامک ایونٹس اور انڈیکیٹرز کے بارے میں آپ کو جو بھی انفارمیشن چاہیے اسلام نے دیے، اور اس کے سورس بتا دیے. یہاں سے آپ لیجیے اس کو. سب سے پہلی سورس دا بک آف اللہ، ہولی قرآن. قرآن آپ کو دے دیے گئے جی، وہاں سے آپ اپنے جو بھی سورس ہے وہ نکالیں. اس قرآن کو ترجمے کے ساتھ پڑھیں، اس کو سمجھیں کہ خدا آپ سے کیا فرما رہا ہے. یہ آپ کے لیے اتاری ہے کتاب، یہ کتاب آپ کے لیے خدا نے اتاری ہے، آپ کی ہدایت کے لیے اتاری ہے. لا ریب، اس میں کوئی شک نہیں ہے، کوئی شک کی گنجائش نہیں ہے. اس کو آپ پڑھیں. پڑھنے کے بعد اس میں سے ابھی ہم اسلامی اکنامکس کی بات کریں تو اسلامی اکنامک سسٹم سے ریلیٹڈ جو بھی کانسیپٹس ہیں وہ اس میں سے نکالیں، پڑھیں اس چیز کو. سیکنڈ سورس کیا ہے؟ سنہ آف پروفٹ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. رسول اللہ کی سنت ہے. آپ سنت کو اسٹڈی کریں، پڑھیں اور ادھر سے سیکھیں. تھرڈ سورس کیا ہے؟ یہ اجتہاد، اسٹرائیو ٹو دا اٹموسٹ، بہت زیادہ کوشش کرنا. فار ایگزامپل ہم بات کرتے ہیں جیسے آج بٹ کوائن کی بات ہو رہی تھی. اب سوال یہ کیا بٹ کوائن میں انویسٹمنٹ کی جا سکتی ہے؟ کیا آج بینک میں جاب کی جا سکتی ہے؟ کیا اسٹاک مارکیٹ میں انویسٹمنٹ کی جا سکتی ہے؟ کیا بانڈز پرچیز کیے جا سکتے ہیں؟ اب سب اکنامیکل پرابلمس یا اکنامیکل پوائنٹس اکنامک سے ریلیٹ کر رہے ہیں. اس کے بارے میں اسلام کیا بولتا ہے؟ اب بٹ کوائن ایسے بالکل بٹ کوائن کے نام سے تو قرآن میں نہیں لکھا ہوگا، مگر کچھ اسٹینڈرڈ رولز پرنسپل بتا دیے خدا نے. اب اس کو میں اور آپ تو نہیں سمجھ سکتے. بہت ساری چیزیں ایسی ہیں تو قرآن کے اندر کچھ محکم ہے، کچھ متشابہات ہیں، کچھ بالکل واضح ہیں، کچھ چھپی ہوئی چیزیں. اس کو نکالنا پڑے گا. اس کے لیے ہمیں اچھی اسٹڈی چاہیے قرآن کی، کیونکہ صحیح بات ہے اتنا ٹائم نہیں ہو پاتا یا ہم نہیں دے پاتے قرآن کو، یہ ہماری بدقسمتی کہہ رہے ہیں آپ. تو ہمیں چاہیے پھر قرآن کا ٹیچر، قرآن کو سمجھنے والا شخص، یعنی ایک عالم کی طرف رجوع کرتے ہیں. پھر ہم اسکالر، اسلامک اسکالرس کی طرف جاتے ہیں. پھر ہم کہ آپ بتائیے، پھر وہ جس چیز کے اوپر اسلامک اسکالرس جمع ہو جائیں اس کو بولتے ہیں اجماع، ایگریمنٹ آف اسلامک اسکالرس آن اے پوائنٹ آف اسلامک لا. پھر وہ اسلامک اسکالرس اسلام کے دائرے میں سورسز اللہ اور رسول، خدا نے جو قرآن دیا، قرآن کو اور رسول اللہ کی سنت کو سامنے رکھتے ہوئے پھر وہ ایک آپ کو ایک لا دے دیں گے اسلامک لا، جو آپ جو بھی کوشچن آپ کے ذہن میں. ٹھیک ہے. تو اسلامک اکنامکس کے اندر ہم کیا کر رہے ہوتے ہیں؟ اسلام کے قوانین کے مطابق اکنامک سسٹم ہم بناتے ہیں، اس پر عمل کرتے ہیں اسلامی قوانین کے مطابق، اسلامک لاز کے مطابق. اور لاز کہاں سے نکالیں گے ہم اسلامی قوانین کے؟ وہ ہم نکالیں گے قرآن سے، رسول اللہ کی سنت سے. اور اس کے بعد جو کرنٹ ہمیں کچھ ایشوز ہمیں سامنے آتے ہیں جیسے بٹ کوائن جیکسن، اور جس طرح میں نے کچھ چیز آپ کے سامنے ڈسکس کی، اور بھی بہت سارے ایشوز ہو سکتے ہیں. تو پھر اس کے لیے ہم اسکالرس کے پاس جاتے ہیں اسلامک، اور وہ ہمیں قرآن و سنت کو سامنے رکھتے ہوئے ایک قوانین، ایک لا بنا کے دیتے ہیں کہ آپ اب اس پہ اس طرح عمل کریں. تو وہ کہلاتا ہے اسلام. ٹھیک ہے. تو یہ ایک بریف انٹروڈکشن تھا
اسلامک اکنامکس کا، جس میں ہم نے اسلامک اکنامکس کے بارے میں ڈسکس کیا کہ اسلامک اکنامکس کیا ہوتی ہے. وہ نام سے جیسے کہ ہم کلیئر کر لیں، اگر اپنی بہت سادہ الفاظ میں ہم اس کو بیان کریں کہ اسلام کے قوانین کے مطابق اسلامک پرنسپل تیار کرنا ہے، اسلامک پرنسپل فارم کرنا، اس کے مطابق اس پہ عمل کرنا، جتنے بھی اکنامیکل ایشوز آتے ہیں اس کو اسلام کے مطابق اس کو ریزالو کرنا، ایک ایک حل دیا ہوا ہے مگر اس کے مطابق چلنا. ٹھیک ہے، تو ہم اس کو اسلامک اکنامکس میں پڑھتے ہیں. تو یہ آپ کا بریف انٹروڈکشن تھا اسلامک اکنامکس کے حوالے سے. ہوپ یو لائک دس ویڈیو. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.